सलाम पाकिस्तान न्यूज़ स्टूडियोज़ में मैं हूँ राफ़िया अवान। मैं हूँ ज़शान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब में स्मोग और बढ़ती हुई आलूदगी के मामले पर लाहौर के तमाम स्कूल हफ्ते में 3 दिन बंद रहेंगे और इस बारे में नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। लाहौर में हफ्ता इतवार और पीर को स्कूल बंद रहेंगे। 15 जनवरी तक स्कूल बंद करने का सिलसिला जारी रहेगा। तालीमी इदारे वर्चुअल क्लासेस का इंतजाम कर सकते हैं। पंजाब में स्मोग और बढ़ती हुई आलूदगी के मामले पर अहम फैसले लिए गए हैं। लाहौर के तमाम स्कूल हफ्ते में 3 रोज़ बंद रखे जाएंगे। हफ्ता इतवार और पीर को स्कूल बंद रहेंगे और 15 जनवरी तक ये स्कूल बंद करने का सिलसिला जारी रहेगा। इस बारे में नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जबकि तालीमी इदारे वर्चुअल क्लासेस का इंतज़ाम कर सकते हैं। पंजाब में स्मोग और बढ़ती हुई आलूदगी की वजह से ये तमाम तर फैसले लिए गए हैं। लाहौर में सरकारी और निजी तालीमी इदारे हफ्ते में 3 दिन बंद रखने का फैसला किया गया है। IMF खुश हुआ, बल्कि बहुत ही खुश हुआ। आलमी मालियाती इदारे की तरफ से इमरान खान हुकूमत की तारीफें की गई। बिजली के रेट्स पर IMF खुश हुआ, टैक्सों में इजाफे पर IMF खुश हुआ, स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी पर भी IMF खुश हुआ। और पाकिस्तान को तकरीबन $1 अरब की नई किस्त जारी करने का मुआहदा भी तय पा गया है। शौकत तरीन और हमाद अजहर समेत पूरी की पूरी हुकूमत खुश है। IMF की जानिब से प्रेस रिलीज भी जारी कर दी गई है। IMF खुश नहीं बल्कि बहुत ही खुश हुआ है। स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी पर भी IMF खुश हुआ है और इमरान खान हुकूमत की तारीफें भी की गई हैं, जबकि बिजली के रेट्स बढ़ाने पर भी IMF ने खुशी का इजहार किया है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि IMF के साथ पाकिस्तान के मामला तय पा गए हैं। हुकूमत ने IMF की एक और शर्त पूरी करने का ऐलान कर दिया। मुशीर खजाना शौकत तरीन ये कहते हैं कि हुकूमत हर माह पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में $4.35 इजाफा करेगी। IMF पाकिस्तान को $1 अरब देगा। हमाद अजहर ने बिजली महंगी करने का इशारा भी दे दिया। कहा टैरिफ बढ़ाने पर पिछले माह भी अमल किया, चंद माह में शायद बिजली की कीमतें बढ़ाना पड़ेंगी। IMF के साथ हमारे जो मुज़ाकरात हैं वो तय पा गए हैं। स्टाफ एग्रीमेंट जो है वो कामयाबी से इख्तिताम पजीर हुआ है। तो IMF पाकिस्तान को तकरीबन $1 बिलियन देगा। प्रायर एक्शन के बीच में ये जो आपका जो GST रिफॉर्म्स हैं वो होगा, जो सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल की सूरत में PDL का होगा, जिसमें ₹4 हर महीने हमने बढ़ाना है ताकि वो ₹30 तक जाए। और स्टेट बैंक की तरमीम के पार्लियामेंट से मंजूरी ज़रूरी है। जो जितने तमाम सेक्टर्स हैं, सबसे पहले एनर्जी के ऊपर ये एग्रीमेंट हुआ था और यहाँ पाकिस्तान में जब टीम थी तो अल्हम्दुलिल्लाह हो गया था। उसके अंदर जो प्रायर उनके एक्शन थे बेस टैरिफ इंक्रीज़ का, वो हम पहले ही पिछले माह ले चुके हैं, वो ऑलरेडी नोटिफाई हो चुका है। अगले चंद माह को मज़ीद बेस टैरिफ के अंदर अभी फ़िलहाल हम राइज़ नहीं देख रहे। चंद माह के बाद एक शायद हमें टैरिफ राइज करना पड़े, लेकिन उसकी तादाद काफ़ी कम होएगी जो हालिया हमने पिछले माह किया है। तो पाकिस्तान और IMF के मुज़ाकरात तय पा गए हैं। हुकूमत ने IMF की एक और शर्त पूरी करने का ऐलान कर दिया। मुशीर खजाना शौकत तरीन कहते हैं कि हुकूमत हर माह पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में $4.35 का इजाफा करेगी। IMF को पाकिस्तान को $1 अरब देगा। हमाद अजहर ने बिजली महंगी करने का इशारा भी दे दिया। कहा टैरिफ बढ़ाने पर पिछले माह भी अमल किया, चंद माह में शायद बिजली की कीमतें बढ़ाना भी पड़ेंगी। पाकिस्तान और IMF के मुज़ाकरात तय पा गए हैं, जिसके बाद IMF पाकिस्तान को $1 अरब देगा। ये मुआहिदा भी तय पा गया है, जबकि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में हर माह $4.35 का इजाफा किया जाएगा। मुशीर खजाना शौकत तरीन कहते हैं कि टैक्स छूट भी ख़त्म की जा रही है। पाकिस्तान की जानिब से ये इक़दामात उठाने का सिलसिला जारी है, जिस पर IMF खुश नहीं बल्कि बहुत ही खुश दिखाई दे रहा है और इसी पर इमरान खान हुकूमत की तारीफ़ें भी की गई हैं। बिजली महंगी की गई है, इस पर IMF खुश हुआ। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में इजाफा किया जा रहा है, जो कि बतदरीज हर महीने बढ़ाया जाएगा, इस पर भी IMF ने खुशी का इजहार किया है। जबकि बिजली महंगी की जा रही है, टैक्स छूट ख़त्म की जाएगी, इस पर भी IMF ने खुशी का इजहार किया है और पाकिस्तान को $1 अरब देने का मुआहिदा भी IMF ने कर लिया है। पाकिस्तान की जानिब से IMF के लिए जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं उस पर IMF ने खुशी का इजहार किया है।
چیئرمین بزنس مین گروپ زبیر موتی والا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ بہت شکریہ زبیر صاحب آپ کے وقت کا۔ یہ آئی ایم ایف کا توق تو گلے میں پڑ چکا، اب سونامی آئے گا مہنگائی کا، عوام کے لیے مزید مشکلات ہوں گی، حکومت تو خوشی کے شادیانے بجا رہی ہے، سر کیا کہیں گے آنے والے حالات پر؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ میں یہ مطلب ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا ہمارے لیے، ہمارے پاس چوائس نہیں تھی، اور یہ بائی کمپلشن ہم گئے ہیں اور ہمیں جانا ہی چاہیے تھا۔ اس کے علاوہ ہمارا سیٹ اپ کے معاملات اور کئی معاملات ہیں جو سعودی عرب کے سے لون لینے کے معاملات اور ورلڈ بینک کے ساتھ، ان تمام معاملات کا جو ڈائریکٹ دار و مدار ہے وہ آئی ایم ایف کی ڈیل کے ساتھ تھا۔ آئی ایم ایف کی ڈیل کے ساتھ کرنے کے علاوہ لیکن مجھے تو اس سے زیادہ تشویش اس بات کی ہے کہ 1 بلین کیوں آیا بھائی، 1.05 کیوں؟ ہماری تو بات تھی 6 بلین کی، تو 6 بلین روپے کا جب انہوں نے سائن کر لیا تو 6 بلین کی بات تھی، 6 بلین آنا چاہیے تھا۔ مجھے یہ تشویش ہے، میں تو سمجھ رہا ہوں 6 بلین آ جائیں گے اور ہماری کم از کم جو ہے نا وہ ڈالر کی قدر کچھ بہتر ہوگی، روپے کی قدر بہتر ہوگی، ڈالر کچھ نیچے جائے گا، پاکستان میں کچھ معاشی طور پر استحکام آئے گا۔ میں تو اسی اس میں تھا کہ بھائی اس طرح سے ہو جائے، تو یہاں تو جو ہے نا یہ میری توقع سے خلاف ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے جو کنڈیشنز جو ابھی وزیر خزانہ نے اور حماد صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں آپ سنیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ ہم نے بچا لیا ہے، یہ بچا لیا، یعنی ہم مطلب پورا ملک کی جو ہے نا ہمیں دینا تھا کہ اس میں سے جو ایگریکلچر کو ہم نے بچا لیا ہے اور پھر اس کو ہاؤسنگ کے اندر جو تھا اس کو بچا لیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کے اوپر میں کیا کمنٹ کروں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایگریمنٹ ہم نے 1.5 مہینے کے بعد ہمارے ساتھ ہو گیا، یہ خوشائن بات تو ڈیفینیٹلی ہے، بات تھوڑی خوشائن ہے کہ جی ہم نے جو ہے نا 5 اکتوبر سے لگے ہوئے تھے، آج اس کو 1.5 مہینہ ہو گیا۔ 1.5 مہینے تک کیا باتیں کر رہے تھے وہ ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن اب اگر ہو گیا تو وہ ٹھیک ہے، لیکن اس سے جو مہنگائی آئے گی تو اس سے جو چیزوں کے زبیر صاحب میں قطع کلامی کے لیے معذرت چاہتا ہوں، ابھی آپ نے فرمایا کہ ایکسپیکٹیشنز کے برخلاف ہے، یہ محض 1 ارب ڈالرز کی خاطر ہم یہ تمام شرائط آئی ایم ایف کی مان بھی رہے ہیں، اپنی جو عوام ہے اسے بھی مشکلات میں دھکیل رہے ہیں، جس طرح سے آپ نے خود فرمایا کہ مہنگائی کا ایک سونامی آئے گا، تو کیا اس سے روپے کو کچھ سہارا مل پائے گا؟ کیا یہ شرائط مان لینا محض 1 ارب ڈالرز کے لیے کیا یہ ضروری تھا؟ نہیں، پروگرام تو 6 بلین ڈالر کا ہے، لیکن فرسٹ ٹرینچ کی جو پیمنٹ ہے انہوں نے 1 بلین کی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب جو ہمارے پر آج تک جو آپ بھی سنتے ہوں گے میں بھی سنتا ہوں گا کہ بھائی 6 بلین جو ہے نا ہمارے پاس سائن کریں گے تو آ جائیں گے، لیکن وہ آئے 1.05۔ میں اس کی تشویش ہے مجھے کہ باقی یہ کب آئیں گے۔ ڈیفینیٹلی جی ہمارے جو ہے نا ریزرو سے بڑھیں گے اور روپیہ جو اپنی قدر اس قدر کھو چکا ہے اس میں ضرور کوئی نہ کوئی امپروومنٹ آئے گی۔ اس نیوز سے بھی آپ کل جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ امپروومنٹ آئے گی، اور اس نیوز سے اسٹاک ایکسچینج میں بھی جو ہے نا پازیٹیو آئے گا، لیکن جو عام آدمی ہے اس کے لیے اس میں کوئی خوشی کی بات مجھے نظر نہیں آ رہی۔ ٹھیک، زبیر موتی والا صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ میاں زاہد حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، چیئرمین نیشنل بزنس گروپ ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کریں گے۔ میاں زاہد حسین صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ 1 ارب ڈالرز کی خاطر پاکستان نے آئی ایم ایف کی وہ تمام کڑی شرائط مان لی ہیں جن کا صرف نقصان پاکستان کی عوام کو ہے۔ مہنگائی بڑھے گی تو یقینی طور پر پاکستانی عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سر پاکستانی جو ریزروز ہیں ان میں اضافہ تو ہوگا، کیا پاکستان کی کرنسی کو کچھ سہارا مل پائے گا اس سے؟ جی بہت شکریہ جناب۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہے اس سے تقریباً 25 روپے ہماری پیٹرولیم پہ قیمتیں بڑھیں گی، یہ قسطوں میں بڑھیں گی، لیکن یہ اس کا جو امپیکٹ آئے گا وہ 25 روپے پر لیٹر آئے گا، کیونکہ 600 ارب روپے کی لیوی جو ہے وہ گورنمنٹ نے ان سے ایکسیپٹ کی ہے۔ بجلی کی قیمتیں جو ہے وہ تقریباً 5.5 روپے پر یونٹ بڑھیں گی، اسی طرح گیس کی قیمتیں ہیں۔ تو یہ اوور آل جو ہے اس سے ظاہر ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی بڑھے گی۔ پھر 600 ارب روپے انہوں نے کہا ہے کہ ایف بی آر کا ریونیو بڑھایا جائے، تو 600 ارب روپے ایف بی آر کا ریونیو بڑھے گا۔ یہ سارے جو مسائل ہیں اس کا نتیجے میں ظاہر ہے کہ عام آدمی کے اوپر اس کا بوجھ پڑے گا اور انڈسٹری پہ اس کا بوجھ پڑے گا، اور انڈسٹری کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھے گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ساری سچویشن میں جو 1 ارب ڈالر جو پاکستان کو ملا، لیکن اصل ایشو یہ 1 ارب ڈالر کا نہیں ہے، اصل ایشو یہ ہے سرٹیفیکیشن کا، کہ جب ایک آپ کو آئی ایم ایف کی طرف سے سرٹیفیکیشن ملتی ہے کہ آپ ایک صحیح پروگرام کے اوپر چل رہے ہیں، اکنامک پروگرام پہ، تو اس کے نتیجے میں آپ کے قرضے رول اوور ہوں گے۔ آپ کے تقریباً 12 ارب ڈالر آپ نے اس سال پے کرنے ہیں قرضے پرانے، اور اس کے بدلے میں آپ نے نئے قرضے لینے ہیں۔ تو اگر آئی ایم ایف آپ کو سرٹیفائی نہیں کرتا کہ آپ ان کے پروگرام میں ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کی اکنامک ہیلتھ ٹھیک نہیں ہے، تو آپ کو نئے قرضے تو ملیں گے نہیں، جبکہ پرانے قرضے آپ کو لوٹانے ہوں گے۔ تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ پھر ہم کہاں کھڑے ہوں گے۔
تو یہ سارے مسائل ہیں جس کی وجہ سے گورنمنٹ کو نیل ڈاؤن ہونا پڑا، گورنمنٹ کو ان کی یہ ساری شرائط جو ہے ایکسیپٹ کرنی پڑی۔ اصل ایشو جو ہے جو میں آپ کو گزارش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں تقریباً 600 ارب روپے کے جو ہیں بجلی کے سیکٹر میں لاسز ہیں، اس میں گورننس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے ہماری جو اسٹیٹ اون کارپوریشنز ہیں وہ 600-700 ارب روپیہ سائفن کرتی ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ہم بجائے اس کے کہ اپنی چیزوں کو ریلیکس کریں، اپنی چیزوں کو ٹھیک کریں، ریفارم کریں اور جو لاسز ہیں ان کو کنٹرول کریں، اس کی بجائے ہم جو ایزی وے ہے ہمارا کہ وہ پبلک کے اوپر لوڈ ڈالتے چلے جائیں تو ہمیں وہی سوٹ کرتا ہے، یہی المیہ ہے۔ ٹھیک، میاں زاہد صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ معاشی تجزیہ کا ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں بھی شامل گفتگو کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر، جو آئی ایم ایف کی جانب سے کڑی شرائط رکھی گئی تھی، پاکستان نے جی حضور کرتے ہوئے انہیں مان تو لیا، اس پر آئی ایم ایف تو خوش ہو گیا، بلکہ بہت ہی خوش ہو گیا، لیکن پاکستان کو کیا ملے گا؟ محض $1 ارب۔ سر، اس سے پاکستان کی اکنامکس، جو پاکستان کی معاشی صورتحال ہے، کیا اس کو کچھ سہارا مل پائے گا؟ نہیں، دیکھیے بات یہ تھی کہ پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ان شرائط کو جو ہم نے مانا ہے تو اس طرح کے نتیجے میں ایک تو صنعتوں کی پیداواری لاگت بے تحاشا بڑھے گی، معیشت کی شرح نمو سست ہوگی، بے روزگاری بڑھے گی، پیٹرولیم مصنوعات میں متعدد بار اضافہ ہوگا، جس میں بھتہ بھی لیا جائے گا پیٹرولیم لیوی کا، بجلی کے نرخ بڑھیں گے، جو سبسڈیز واپس لی جائیں گی مراعات اس کی وجہ سے عوام پر انڈائریکٹ ٹیکسز لگیں گے، چنانچہ غربت، بے روزگاری اور غریب اور امیر کا فرق بڑھے گا، مہنگائی بے تحاشا بڑھے گی، جو کہ عوام پر ایک ظالمانہ ٹیکس ہے۔ مجھے جو خدشہ ہے وہ یہ کہ خدا نخواستہ جو معاشی بحران ہے، اگر یہ مزید سنگین ہوتا نظر آ رہا ہے تو یہ کوئی سیاسی بحران میں کنورٹ نہ ہو جائے، کیونکہ جب آپ کو پتہ ہے عوام تو مایوس بددل ہیں، احتجاج کا زمانہ چل رہا ہے، تو یہ کہیں آئی ایم ایف نے وہ جو کھیل نہیں کھیلا استعماری طاقتوں کا، جس میں ہم اعلی کار بن گئے کہ آپ معاشی بحران پیدا کریں اور پھر اس کو سیاسی بحران میں کنورٹ کر دیں، جو کہ نیو گریڈ گیم کا جو ہے استعماری طاقتوں کا ہے، بہت پرانی بات ہے، ہمیں سب کو پتہ ہے۔ نمبر ایک تو یہ بات، بنیادی چیز یہ ہے۔ اور میں نے جو ہے 2008 میں جو پاکستان میں فرینڈس اور پاکستان کا معاہدہ ہوا تھا، اس کو میں نے اپنی کتاب میں بھی لکھا تھا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک بڑا دھوکہ پاکستانی قوم کو دیا گیا تھا، اور اس میں نے یہ کہا تھا کہ اس کے اثرات منفی 2021 تک چلیں گے۔ اب یہ 2021 میں ایک نیا ڈرامہ ہوا جو کچھ آپ کے سامنے آ رہا ہے، مگر اس میں ہمیں جو چیز دو دیکھنی ہے، اس کی بات کرنے کی زیادہ ضرورت ہے۔ ایک تو یہ کہ جو اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا ایکٹ اب پیش کیا جائے گا پارلیمنٹ میں، تو جب آپ یہ خود مختاری اتنی زیادہ دے دیں گے تو قائد اعظم نے کیا کہا تھا وہ میں بتا دوں۔ 1 جولائی 1948 انہوں نے فرمایا تھا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہماری جو ہے مالیاتی خود مختاری کی ضمانت ہوگا۔ اب آپ نے وہاں سے مالیاتی وائسرائے لے لیے ہیں، گورنر اسٹیٹ بینک وہی کردار ادا کر رہا ہے، آپ آئی ایم ایف کا عملی طور پر ایک ذیلی ادارہ بن گئے، اور اس کا ثبوت میں آپ کو یہ پیش کر دوں، ایک گورنر اسٹیٹ بینک تھے، انہوں نے اب سے 16 سال پہلے یہ کہا تھا کہ حکومت نے ہمیں بہت زیادہ خود مختاری دی ہے، مگر جب آئی ایم ایف کا معاملہ آتا ہے تو میری خود مختاری ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ تو 16 سال پہلے کہا تھا، اب آپ نے بے تحاشا اور بڑھا دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مالیاتی وائسرائز ہیں یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی ایک نئی شکل میں واپسی کی راہ ہموار کر رہے ہیں، جو زیادہ سنگین ہے۔ معیشت ایک دفعہ خراب ہو ہی رہی ہے اور ہو جائے گی، اس کو شاید ہم ٹھیک کر لیں، مگر یہ جو پراسرار چیز ہوئی ہے، اور یہ کیوں ہوئی ہے کہ گورنر اسٹیٹ بینک نے مارچ سے جون تک جو ایک جملہ میں پورا کر لوں، جو شرح سود گرائی تھی اس کا کوئی جواز نہیں تھا، اس کی وجہ سے ساری تباہی بربادی آئی۔ اور رشوت صاحب ان کو ہمارے جو ہیں مشیر صاحب خزانہ کے، ان کو یہ بتانا پڑے گا کہ اگر وہ جون میں جو مذاکرات ہو رہے تھے اگر وہ اس وقت کر لیتے تو اتنی تباہی نہیں آتی، کیونکہ اس کے بعد جو ہے 15 روپے گرا ہے، تجارتی خسارہ بڑھا ہے۔ تو انہوں نے جو 4 مہینے کا ٹائم مانگ کے مزید جو ہے معیشت کو تباہ کر کے شرائط کو سخت کیا ہے، یہ تو ناقابل معافی جرم ہے میرے حساب سے۔ اور سعودی عرب کا کردار بھی سامنے آ گیا کہ انہوں نے جو $3 ارب کا وعدہ کیا تھا عمران خان صاحب سے، وہ 29 اکتوبر کے قریب کیا تھا، اب وہ 3 ہفتے ہو رہے ہیں، وہ تو اب نہیں ملے۔ اب جیسے یہ منظور ہوگا ہم آئس کے چنگل میں جائیں گے تو وہ بھی پیسے دے دیں گے، یہ ہے ہمارا کھیل۔ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، میاں زاہد حسین صاحب آپ کا بہت شکریہ، زبیر موتی والا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سر آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اور آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے پر عمل درآمد کے لیے 350 سے 400 ارب تک کے نئے ٹیکس لگانے کا بل بھی تیار کر لیا گیا ہے۔ بل میں غیر ضروری ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ ترقیاتی اخراجات 900 ارب سے کم کر کے 700 ارب تک کرنے کی تیاریاں ہیں۔
जबकि पेट्रोलियम लेवी को बतदरीज बढ़ाने की तजवीज़ भी दी गई है। स्टेट बैंक तरमीमी एक्ट की नोक पलक भी संवार ली गई है। पंजाब में स्मोक और बढ़ती हुई आलूदगी के मामले पर लाहौर के तमाम स्कूल हफ्ते में 3 दिन बंद रहेंगे। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। लाहौर में हफ्ता इतवार और पीर को स्कूल बंद रहेंगे। 15 जनवरी तक स्कूल बंद करने का सिलसिला जारी रहेगा। तालीमी इदारे वर्चुअल क्लासेस का इंतज़ाम कर सकते हैं। इस सब पर बात करने के लिए माहौलियाती वकील राफे आलम हमारे साथ हैं। आपके वक्त का बेहद शुक्रिया। कहिएगा, क्या स्मोक से लोगों को बचाने के लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से ये इक़दामात काफ़ी हैं? देखें जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हवाई आलूदगी पाकिस्तानी शहरों में कोई नई चीज नहीं है। 2005 के बाद हमारे पास पाकिस्तान क्लीन एयर एक्शन प्लान, 2009-10 में लाहौर हाई कोर्ट का एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, 2018 में पंजाब स्मोक कमीशन स्मोक पॉलिसी और 2019 में पंजाब स्मोक कमीशन की रिपोर्ट, जो कि तफसीलन बताती हैं कौन कौन से कदम उठाने हैं इस हवाई आलूदगी को बेहतर करने के लिए। उनमें से सिर्फ चंद इक़दामात इस वक्त सरकार पेश कर रही है और जिसके पीछे कदम उठा रही है। राफे आलम साहब, ये भी बता दीजिएगा और कौन कौन से तरीके हैं जिससे स्मोक से बचा जा सकता है? अच्छा जी, सबसे पहले स्मॉग और हवाई आलूदगी को बेहतर करने के लिए हमें हवाई आलूदगी की वजूहात समझनी पड़ेंगी। इसके लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी की जरूरत है, जो कि हमने इस वक्त की नहीं है, लेकिन 2018 की एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 45% सालाना तौर पे हवाई आलूदगी ट्रांसपोर्ट सेक्टर से आता है। इसका मतलब है हमें पेट्रोल और डीजल जो पाकिस्तान में दस्तयाब है उसकी क्वालिटी बेहतर करनी पड़ेगी। यूरो 2 से यूरो 4 या यूरो 6 तक हमारी रिफाइनरीज अपग्रेड होंगी, तो फिर ये जो है हवाई आलूदगी पे काबू करना पड़ेगा हमें। दूसरा, बिजली और सनत से हवाई आलूदगी पैदा होती है, तो बिजली की पैदावार हम जो कोयले से और फर्नेस ऑयल से करते हैं, इससे हट के हमें रिन्यूएबल एनर्जी पे आना पड़ेगा। और सनती आलूदगी जो है उधर जो कहते हैं ना पोल्यूशन कंट्रोल डिवाइसेस इंडस्ट्रियलिस्ट से लगवाने पड़ेंगे। अच्छा, ये भी कह दीजिएगा कि शहरी अपनी मदद आपके तहत क्या करें ऐसा? देखिए, ये शहरियों के हाथ से बढ़ के बात है। हम तो सिर्फ ज्यादा से ज्यादा जो है मास्क पहन सकते हैं, और घर के अंदर अगर आपके पास वसाइल हैं तो एक एयर प्योरीफायर जरूर लें और दफ्तर में भी जरूर लगाएं, और अगर जहाँ आपके बच्चे स्कूल जा रहे हैं वहाँ स्कूलों से भी कहें कि वहाँ लगाएं। ठीक है, मास्क का इंतजाम करें और मास्क लगाएं। राफे आलम साहब, आपके वक्त का बेहद शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत तर्जुमानों का इजलास ख़त्म हो गया, जिसकी अंदरूनी कहानी सामने आ गई। इजलास में साबिक चीफ जस्टिस हाकिम निसार की मुबैना ऑडियो लीक मामले पर बहस हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने तर्जुमानों को नून लीग की माजी की तारीख उजागर करने की हिदायत कर दी। मज़ीद जान लेते हैं, अवैस कयानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताएगा क्या बातें हुई इस इजलास में? देखिए, जो कल की जो मुबैना वीडियो थी वो मामला भी ज़ेर बहस आया है, और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है तर्जुमानों को कि जो नून लीग को टारगेट किया जाए, इनके जो पुराने बयानात हैं और जो अदलिया पर जो अटैक्स का जो इनका सिलसिला जो रवायत रही है, उस हवाले से चीज़ें जो है वो आवाम के सामने लाई जाएँ, और टीवी टॉक शोज़ में भी जब जाएँ तो इस चीज़ को ज़्यादा फोकस करें। साथ ही साथ उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के हवाले से कहा कि हर सूरत अगला इलेक्शन जो है वो EVM पर ही होगा। ओवरसीज़ के जो मसाइल हैं वो फौरी तौर पर हल करने की उन्होंने हिदायत की, और कहा है कि जो भी उनके मसाइल दरपेश हैं वो हल किए जाएँ। नायका और पासपोर्ट के जितने भी मामलात हैं उस हवाले से नादरा को जो है और वजारत दाखिला को जो है ये टास्क सौंपा गया है। उसके बाद महंगाई पर भी बात हुई है। महंगाई पर एक दफ़ा फिर अरकान ने बताया है कि जो चीनी और जो रोज़मर्रा की जो चीज़ों की जो कीमतों में बेशुमार जो इजाफा हुआ है उस हवाले से बात हुई है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने फिर कहा है कि एक ग्लोबल इशू है, और इस पर भी अरकान को हिदायत की है कि जो मुकाबला किया जाए जो रीजनल प्राइसेस के हवाले से, और वो चीज़ें जो हैं वो सामने लाई जाएँ। तो जो साकिब निसार की जो वीडियो का मामला है, जो ऑडियो का मामला है, उस पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हिदायत की है, जो अरकान हैं, तर्जुमान हैं, वुज़रा हैं, उनको कहा है कि नून लीग को जो है इसमें उठाया जाए, और इनकी जो ये रवायत रही है कि अपनी मर्ज़ी के जो फैसले लेने की, इसको ज़्यादा चीज़ जो है वो हाईलाइट की जाए, और बहुत से जो दीगर मामलात और पॉलिसी जो स्टेटमेंट है, जो पार्टी की जो स्टेटमेंट है, उस हवाले से जो है तर्जुमानों को हिदायत दी गई है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तरफ से। बहुत शुक्रिया अवैस कयानी तफसीलात से आगाह करने के लिए। और इस बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ।